हेलो एंड गुड मॉर्निंग। क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है। गुड मॉर्निंग तो नहीं है, ये दोपहर हो गई है। आज असल में थोड़ा सा मसला ये था कि मुझे 3 बजे एयरपोर्ट जाना पड़ा। मेरा बेटा बरतानिया से आ रहा था तो मैं उधर गया, फिर मैं सारी रात जागता रहा। तो वो इस वजह से जो है ना, वो सारा मैंने आपकी वीडियो नहीं बताई। बड़ी अहम वीडियो है ये वाली कि जनाब आज एक जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुतवक्के चीफ जस्टिस हैं आमिर फारूक साहब, उनके पास इमरान खान की एक केस दरख्वास्त लगी हुई थी और बिल्कुल वैसी लगी हुई थी जैसे बाबर अवान ने और फैसल चौधरी ने सुप्रीम कोर्ट में यकीन दहानी कराई थी ना कि हम डी चौक नहीं आएंगे, हम वो H9 वाला जो पार्क है वहां पे जाएंगे और हमें इजाजत दी जाए। और 25 मई की बात कर रहा हूँ। तो उनको इजाजत दी गई, हुकूमत ने सारी रुकावटें हटा दी और मानीमेंटल सीधा डी चौक चला गया। वहां उन्होंने आग लगा दी, पुलिस वालों को जख्मी किया था, याद है ना आपको? वही केस कल भी लगा हुआ था, कल भी लगा हुआ था, जिसमें जज साहब ने कहा जी कि ये हैरानगी की बात है, वकील कह रहे हैं कि हमने इमरान खान तक बात पहुंचा दी है, इमरान खान कहते हैं जी मेरे तक कोई बात ही नहीं पहुंची। अब वकील कह रहे हैं जी कि हमने पहुंचा दी थी। तो उन्होंने कहा जी हम वकीलों की बात माने या इमरान खान की बात माने? उसने रिटर्न जवाब दिया है। वैसे तो सर ये वहां बुरी तरह फंस गया है। लेकिन अल्लाह रहम करे। मैं हमेशा यही कहता हूं कि इमरान खान के हवाले से जब और अदालतों की बात आती है ना, तो वहां फिर ये कहना पड़ता है कि हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और। तो इमरान खान को उधर भी नोटिस मिला हुआ है सुप्रीम कोर्ट में कि आए, आपने तौहीन की है और ये तौहीन साबित हो चुकी है हमारे हिसाब से। तो ये साबित ये हुई है कि बाबर अवान और फैसल का लाइसेंस भी मंसूख होना चाहिए वकालत का। ये इन्होंने अपने तौर पे बयान दे दिया है, बताएं जरा अपने तौर पे। तब तो इमरान खान ने, वो जियो वाले दिखा रहे थे, वो कंटेनर पे खड़े होकर इमरान ने कहा जी अब हमारे रास्ते साफ हो गए हैं, आप आ जाएं, केस आ गया है। और अब कह रहे जी मुझे पता ही नहीं चला। और बिल्कुल झूठ बोल रहा है सर जी, झूठो झूठ गंडेरियां, अदियां तेरियां ते अदियां मेरियां बिल्कुल झूठ बोल रहा है। तो अब आज फिर यही केस लगा हुआ था। ये आज वो कह रहे थे कि जी 6 या 7 तारीख को हम आएंगे इस्लामाबाद, हमें इजाजत दी जाए। इंतजामिया इजाजत नहीं दे रही थी। पिछला ट्रैक रिकॉर्ड देखते हुए, इमरान खान और पीटीआई का माजी देखते हुए कि वो किसी बात पे अमल नहीं करता, वो ये कर रहे हैं और अब भी नहीं करेगा। मैं आपको बता रहा हूं, सरकारी वकील पेश हुआ, उसने कहा जी कि किसी सूरत इनको नहीं देनी चाहिए क्योंकि इनका ट्रैक रिकॉर्ड, इनका हिस्ट्री खराब है। तो बाबर अवान, यहां भी बाबर अवान पेश हुए, कहते नहीं जी नहीं तुसी दियो। ते अली नवाज अवान ने केस किया है, बाबर अवान ने बहस की है। उन्होंने कहा जी असी इंशाल्लाह ताला अमल करेंगे, सानू उसे ग्राउंड दे आने की इजाजत दी जाए। ठीक है। तो हुकूमत तो मुखालफत कर रही है, बहस हुई है दोनों तरफ से। बहस करने के बाद, क्योंकि इमरान खान के जो है ना मकासद, वो इस दफा तो ये ना समझेंगे कोई कानून को वो समझता क्या है। वैसे तो बात तो वो करता है ना कि अमीर के लिए और कानून, गरीब के लिए और कानून। वो तो अमीर के लिए जो कमजोर कानून है ना, उसको भी नहीं मानता। यही कहते हैं ना, अमीर के लिए कानून कमजोर होता है, उसको रियायत मिल जाती है। इमरान उसको भी नहीं मानता, कानून को मानता ही नहीं है। कहता है कोई नो कानून, नो कानून, कोई कानून शनून की मेरे साथ बात ही ना करो। तो अब ये मांग रहे हैं। तो दूसरी अदालत, ये अदालत ने कहा कि बताओ जी 1 दिन 2 दिन। कहते नहीं हम ये नहीं बता सकते, ये हमारा राइट है, हम 1 दिन बैठे, 10 दिन बैठे, हम ग्राउंड में बैठना चाहते हैं। अदालत ये कह रही थी कि अवाम को तकलीफ ना हो। अवाम को तो तकलीफ शुरू हो चुकी है भाई। मैंने खुद इस्लामाबाद जाना था अपने एक सुप्रीम कोर्ट के केस के हवाले से, मैं नहीं जा रहा। मेरे दोस्त ने इस्लामाबाद से इधर आना था, वो नहीं आ रहा कि रास्ते में जो इमरान तमाशे कर रहा है, जो तमाशे कर रहा है इमरान, आपको पता ही है ना। वो अभी तक उसका वो कंटेनर शुरू ही नहीं हुआ। खूनी कंटेनर, कातिल कंटेनर, रांग मार्च, लॉन्ग मार्च, घड़ी चोर का मार्च, ये अभी नहीं शुरू हुआ कोई भी। ठीक है। तो बात यह है
کہ اب وہ عدالت کو یقین دہانی کرا رہے ہیں، لیکن عدالت ماننے کو تیار نہیں۔ عدالت نے کہا جاؤ دوبارہ پتہ کرو، عمران خان کو اس بات کا پتہ ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں۔ جب اتنا ایک بندہ ہو تو اس کو رعایت کرنے کی ضرورت کیا ہے بھائی؟ اس کو رعایت کرنے کی ضرورت ہے نہیں۔ تو لیکن عدالت نے جی فیصلہ محفوظ کر لیا ہے، اور عدالت یہ فیصلہ آج ہی سنائے گی، ابھی اگلی ویڈیو ہو سکتا ہے اسی کے بارے میں ہو۔ عدالت کو چاہیے، اس میں کہتا ہوں کہ عدالت ان کو پابند کر دے کہ آپ نے جلسہ کرنا ہے، جلسہ کرنے کے بعد آپ نے چلے جانا ہے، کوئی رستے کی رکاوٹ آپ جو ہے وہ کوئی بلاک، روڈ بلاک نہیں کریں گے، اور ایک دن میں ہی جلسہ کر کے چلے جائیں گے، ٹھیک ہے؟ اول تو یہ اس کی ضرورت ہی نہیں ہے، یہ جو ڈرامے باز ہیں نا، ان کو اتنی بھی اجازت کی ضرورت نہیں ہے، جن کا ماضی عدالت کے ساتھ انہوں نے مذاق اڑایا ہے، عدالت کے ساتھ۔ لیکن عدالت ان کے اوپر ضرور قدغن ضرور لگائے۔ پہلی بات تو یہ ان کو اجازت نہ دے، دوسری بات ہے ان کے اوپر پابندی لگائے کہ بھئی آپ نے جلسہ کر کے چلے جانا ہے اور فلاں تاریخ کو آنا ہے، ایک دن دے۔ یہ بھی نہ کہیں آپ یہ 10 دن کہہ رہے ہیں، عدالت کے اندر جو کیس ہے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 10 تاریخ کو ہم نے اسلام آباد پہنچنا ہے، عدالت کے اندر جو کیس لگا ہوا ہے اس میں انہوں نے 5 یا 6 لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ اب اس میں بھی ترمیم کر کے یہ ڈال سکتے ہیں، یہ پھر مکر جائے گا، یہ پھر مکل جائے گا۔ اور باقی خبریں آ رہی ہیں جناب، کنٹینر پہ پھر کوئی سنے کوئی حادثہ ہوا ہے، کوئی 2 بندے جھلس گئے ہیں، آگ لگی ہے کوئی، اور کل ایک بڑا پیارا بچہ چھوٹا سا بیچارہ، اس کی کیونکہ یہ رانگ سائڈ پہ کنٹینر جا رہا تھا، بھئی اس کنٹینر کو بند کرو، اور کسی کا ہوتا جس طرح حادثے ہو رہے ہیں۔ ایک اوپر سے گرا ہے کل، کنٹینر کے اوپر سے وہ گردن کے بل گرا ہے، ادھر ہی موقع پہ ہی بیچارہ فوت ہو گیا۔ تو یہ آدھا درجن کے قریب بندے اس نے ابھی تک کھا لی ہیں، تو پھر بھی اس کو اجازت ہے؟ یہ تماشا لگایا ہوا ہے۔ یقین کرو باہر کے لوگ آتے ہیں، وہ ان سے بات کرو، کہتے ہیں یار یہ کیا مسئلہ ہے، یہ تمہیں مسئلہ کیا ہے؟ پوری دنیا میں کبھی ایسا ہو رہا ہے؟ اور یہ ذہن میں رکھ لے، عمران خان کو 10 دفعہ الیکشن کروا دے، اس نے آرام نہیں کرنا۔ 10 دفعہ اس کا جو مرضی کر دے، اس کی بات مان لے، اس نے آرام نہیں کرنا، جب تک کہ یہ کہتا ہے مجھے گود میں بٹھاؤ، اور گود میں بٹھا کے اس کے بعد مجھے کرسی پہ بٹھاؤ۔ اب بتائیں کون ہے جو اس کو گود میں بٹھائے اور کرسی پہ بٹھائے؟ آپ بتائیں ذرا کون ہے؟ آرمی نے کہہ دیا ہے کہ ہمارا سیاست سے اب کوئی تعلق نہیں ہے، ہم غیر جانبدار رہنا چاہتے ہیں، لیکن یہ کہتا ہے نہیں، آؤ کنٹینر پہ ساری دنیا کے سامنے اس نے کہا جی کہ مارشل لا لگاؤ، مجھے ڈر نہیں ہے کوئی بھی۔ اس سے ڈر کیا؟ اس کا ہے یہاں پہ کیا بھائی؟ اس کو ڈر کس چیز کا ہونا چاہیے؟ اس کی تو کوئی نہ اپنی پارٹی ہے۔ اچھا، تانے مار رہے کہ بھٹو ایوب خان کو ڈیڈی کہتا تھا، اور نواز شریف جنرل جیلانی کے گھر میں سریا لگاتے لگاتے وزیر اعلیٰ بنا۔ اور بھائی تمہاری تو پارٹی ہی جنرل حمید گل نے بنائی تھی، ٹھیک ہے؟ اور اس کی آبیاری جنرل پاشا نے کی تھی۔ سر جی چھج تو بولے، پرون کی بولے، تو پرون ہے، پرون سرکیو تو دے گال سمجھ آندی پئی ہے نا؟ چھج کے بولے، چھج بولے، پرون کے بولے، اے تا پرون اس دے وچے 100 سوراخ ہیں عمران خان دے، اے تا گل نہیں نہ کر سکتا، کوئی کردار والا بندہ گل کر سکتا ہے بھئی یہ ہے وہ، یہ تو نہیں نا بات کر سکتا۔ تو لہٰذا یہ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی مجھے یہ سارا کچھ گود میں دوبارہ بٹھاؤ، اور اب انشاءاللہ تعالیٰ اسی ہفتے، یہ جو 1 ہفتے کے اندر اندر نئے آرمی چیف کا تقرر ہو جائے گا، اینو ٹھنڈ پہ جانی ہے۔ اس کے بعد اگلا الیکشن میں 31 اگست 2023 کے بعد اعلان کیا جائے، اکتوبر میں یا نومبر میں۔ 1 سال پڑا ہے، بلکہ یہاں پہ یہ تجویز دی جائے کہ بھئی 1 سال میں ابھی مسئلے حل نہیں ہو رہے، سٹیبل ہو رہے ہیں تھوڑے بہت، حل نہیں ہو رہے، اس حکومت کو 1 سال کی ایکسٹینشن دی جائے، پھر یہ کلیجے ٹھنڈ پینی ہے، کلیجے ٹھنڈ پینی، یہ سڑکوں پہ پھرتا رہے۔ مریم نواز نے جیسے کہا نا، یہ آوارہ گردی کرتا رہے، اس کی کوئی ککھ پرواہ نہیں کرنی چاہیے، ککھ نوٹس ملیا تے ککھ نہ ہلیا،
ٹھیک ہے، بابر اعوان بھی سکنجے میں آ گیا ہے، فیصل چودھری بھی سکنجے میں آ گیا ہے، مانی مینٹل بھی آ گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں عدالت کیا فیصلہ کرتی ہے۔ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ عدالت ان کو اجازت نہ دے، یہ فساد کے لیے آ رہے ہیں، سارے اینکر یہی کہہ رہے ہیں، سارے دانشور یہی کہہ رہے ہیں کہ عمران اسلام آباد پہ قبضہ کرنے کے لیے آ رہا ہے، حملہ کرنے کے لیے آ رہا ہے۔ ابھی سے لائف معطل ہو گئی ہے، اس کے جلسے جلوسوں کے اوپر ختم کر دینے چاہیے کہ صرف یہ چار دیواری کے اندر جلسہ کرے۔ کیوں لوگوں کو تکلیف دے رہے ہیں سڑک پہ؟ آپ دیکھ لینا کل گجرانوالہ کے لوگ جو ہے نا وہ پھر رہے تھے، یہ گھڑی چور ہے، یہ اس کو کوئی اجازت نہیں ملنی چاہیے۔ کہتے جی اینج کر کے دکھا دو، میری گھڑی غائب ہو گئی ہوئے، وہ میری گھڑی غائب ہو گئی ہے، میں دیکھ کے تو دسنا میری گھڑی غائب ہو گئی ہے یار، میں بتاتا ہوں آپ کو، ٹھیک ہے؟ تھینک یو، خدا حافظ۔